نحمده ونسلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمہ سورہ یوسف الف لام را حروف مقطعات تلک آیات الکتاب المبین. تلک اسم اشارہ, یہ مؤنث کے لیے, یہ آیات ہیں کتاب المبین یعنی واضح بیان کتاب کی. انا بے شک ہم نے, انزلناہو اتارا ہم نے اس کو, قرآن ایک قرآن, عربین عربی میں, کیوں اتارا, لعلکم تاکہ تم, یا شاید تم, تعقلون تم عقل کرو, نحنو ہم, نقصو ہم بیان کرتے ہیں, ہم قصہ بتاتے ہیں, علیکا اوپر تمہارے, احسن القصص سب سے اچھے, سب سے احسن قصے کا, بما ساچو, اوحینا وحی کی ہم نے, الیکا طرف تیرے, ھذا القرآن یہ قرآن, وا اور ان یہ کہ کنتا تو تھا, من قبل ہی پہلے سے اس کے, لمن الغافلین, لا البتہ من سے, الغافلین غافلوں میں سے, اس جب, قولا کہا, یوسف یوسف علیہ السلام نے, لی ابی ہی واسطے یا لیے اس کے باپ کے, یا آبتی اے میرے والد, انی بے شک میں نے, وعائی تو میں نے دیکھا, احد عشرہ ایک اور دس یعنی یارہ, کوکبن ستارے, والشمس اور سورج, والقمر اور چاند, رأیتهم, رأیت تاپشتو متقلم کے لیے ہوتا ہے, میں نے دیکھا, ہم ان کو, را حمزہ یا, میں نے دیکھا ہم ان کو, لی واسطے میرے, ساجدین سجدہ کرنے والے, قولا, اب یہ کس نے کہا, پہلی بات بیٹے نے کہی تھی, اب دوسری بات باپ نے کہا, یا بنیا اے میرے بیٹے, لا تقصص نہ تو قصہ بیان کر, رؤیا کا خواب کا تیرے, رویا کس کو کہتے ہیں, خواب کو, اور اورٹ کیا ہوگا, را حمزہ یا, خواب کا, کاف زبر کا, تیرے, علا اوپر, اخواتی کا, اخی اخوا اور کاف زبر کا, تیرے, تیرے بھائیوں کے, نہ تو قصہ بیان کر تیرے خواب کا اوپر تیرے بھائیوں کے, فیقیدو لکا, فا کا مطلب پس, یقیدو وہ چالیں چلیں گے, یقیدو وہ چالیں چلیں گے, لاکا واسطے تیرے, قیدن کچھ چالیں,
اِنَّ الشَّيْطَانَ بِشَكْ شَيْطَان لِلْإِنسَانِ واسطے انسان کے عدو مبین ایک دشمن ہے کلم کھلا وَقَذَلِكَ اور اسی طرح يَجْتَبِيكَ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام مصطفیٰ چنا جانے والا اور مجتبہ اچھی صفات پر برگزیدہ کیا جانے والا وہ چن لے گا تجھ کو يَجْتَبِيكَ وہ چن لے گا منتخب کر لے گا برگزیدہ کر لے گا اچھی صفات کی بنیاد پر پک آؤٹ کر لے گا کام سے برکات تجھ کو ربکا رب تیرا چن کے کیا کرے گا وَيُعَلِّمُكَ اور وہ تعلیم دے گا علم دے گا تجھ کو کس کا مِن تَعْوِيلِ الْأَحَادِيثِ تعویل اول سے ہے کسی چیز کی اول تک پہنچنے کا کیا مطلب ہوتا ہے میں اب اس کی جڑ تک پہنچوں گی میں پہلی بات تک شروع کروں گی جہاں تک پہنچے گا کیا مطلب اس کی جڑ تک پہنچنا تعویل الحدیث باتوں کی جڑ تک پہنچنے کا تعویل الحدیث حدیث احادیث جمع ہے حدیث کی حدالثا حدالثا بات کرنا تعویل الحدیث باتوں کی جڑ تک پہنچنے کا علم دے گا تجھ کو وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ اور وہ پوری کرے گا تمام کرے گا اس کی نعمت کو اور وہ تمام کرے گا پورا کرے گا اس کی نعمت کو عَلَيْكَ اوپر تیرے وَعَلَى اور اوپر آلِ یعقوبَ آلِ یعقوب کے کما طرح جو اتمہا اس نے پورا کیا اس کو اتمہا اس نے پورا کیا ہا اس کو کس کو اپنی نعمت کو علا اوپر آباوائی کا تیرے باپ کے من قبلو پہلے سے ابراہیم و اسحاق ابراہیم اور اسحاق علیہ السلام اِنَّ رَبَّكَ عَلِيمٌ حَقِيمٌ بے شک رب تیرا جاننے والا حکمت والا ہے لَقَدْ قَانَا البتہ وہ ہے فِي يُوسُفَ بیچ یوسف علیہ السلام کے وَإِخْوَاتِهِ اور اس کے بھائیوں کے آیاتٌ ایک نشانی البتہ وہ ہے بیچ یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائیوں کے ایک نشانی لِسَّائِلِين لامزلی کا مطلب تو لیے سائلین سین حمزہ لام سائل ایک سوال کرنے والا سائلین بہت سے سوال کرنے والے واسطے سوال کرنے والوں کے واسطے پوچھنے والوں کے اس جب قولو انہوں نے کہا لیوسفو واسطے یوسف علیہ السلام کے وَأَخُوهُ البتہ یوسف علیہ السلام سوری لمزہ اللہ ہے اس جب قالو انہوں نے کہا لَيُوسُفُ البتہ یوسف وَأَخُوهُ اور اس کا بھائی اَحَبُّ إِلَيْنَا إِلَىٰ عَبِينَا اَحَبُّ زیادہ محبوب ہے اَحَبُّ زیادہ محبوب ہے إِلَىٰ طرف عَبِينَا ہمارے باپ کے وَنَحْنُ اَرْحَمْ عُصْبَا ایک گروہ ہے ایک جتہ ہے ایک گروپ ہے ایک دھڑا ہے اور ہم ایک عصبہ ہے ایک گروہ ہے ایک گروپ ہے اِنَّا بے شک آبانا ہمارے والد ہمارے باپ لَفِي البتہ بیچ ظُلَالِ مُبِين گمراہی میں ہے بیان کلیر کٹ واضح گمرائی میں نیقتلو تم کیا کرو قوف تعلام واو علف ہے امر ہے جمع کو مذکر کو تم قتل کر دو اس کو تم سب قتل کر دو یوسف یوسف علیہ السلام کو آویت روحو تورا حا
किसी चीज की तराह डाल देना, तराह का क्या मतलब होता है? रसम डाल देना, रसम का मतलब होता है एक नई चीज डाल देना, फेंक देना, इख्तियार कर देना। तराहा किसी चीज को नापसंदीदगी से, हकारत से गिरा देना, फेंक देना, या फेंक दो उसको, अवेत रोहू, या फेंक दो उसको, गिरा दो उसको, अर्जन किसी जमीन में, या खलू वो खाली हो जाए, वो खाली हो जाए, लकुम बास से तुम्हारे, वजहु अबीकुम चेहरा तुम्हारे बाप का, चेहरा तवज्जो खुशी मोहब्बत तुम्हारे बाप की, भतकूनू और तुम हो जाना, मिम्बाद ही कौमन सालिहीन, इन भाई का कत्ल करके फिर क्या बन जाना, नेक हो जाना, शैतान ऐसे कहता है। अभी जवानी है ना, नाच गा लो, बुढ़ापे में तुम भी तौबा कर लेना, एक मस्जिद बनवा देना, एक हज कर लेना, है ना, तौबा कर लेना, अल्लाह बड़ा गफूर हो रहा है। ये इन्होंने कहा वतकूनू और तुम हो जाना, मिम्बादी ही इसके बाद, किसके बाद, इस कत्ल के बाद तुम हो जाना, मिम्बादी ही इसके बाद कौमन सालिहीन एक कौम नेकोकारों की। कौला कहा कौइलुन एक कहने वाले ने, कौइल कहने वाला, कहा एक या किसी कहने वाले ने, मिन हुम उन्हीं में से, उन्हीं में से किन में से, हम की जमीर किसकी तरफ जा रही, उन भाइयों की तरफ, ला ताकतुलु यूसुफ ना तुम कत्ल करो यूसुफ अलैहिस्सलाम को, ना तुम कत्ल करो यूसुफ अलैहिस्सलाम को, वा अल्कुहु लाम कौफिया गिराना डालना फेंकना, और दूसरा मतलब क्या होता था, मुलाकात करना, दोनों मतलब इसी से हैं, लाम कौफिया रूट वर्ड है, और डाल दो उसको, गिरा दो इसको, फेंक दो उसको, फी गयाबातिल जुब्बी बीच किसी पोशीदा कुएं के, किसी गैब किसी पोशीदा आंखों से ओझल कुएं के, और फिर कौन सा कुआं आता है, जो पुराना है, किसी पुराना भूला बिसरा अनयूज्ड कुआं, और गयाबातिल जुब बुनियादी तौर पर उस कुएं को कहते हैं जो बिल्कुल रिडंडेंट हो, इस्तेमाल में ना हो, उसमें पानी ना हो, बिल्कुल बैठ गया हुआ, बल्कि वो कुआं जिसकी मंडेर ना हो। आपको पता है कि कुएं के ऊपर एक मंडेर होती है, वो कुआं जिसकी मंडेर नहीं है, कोई इसको इस्तेमाल ही नहीं करता। पीछे खुफिया एक पोशीदा एक भूले बिसरे कुएं के, या वो कुआं जिसकी मंडेर नहीं है, यानी उसकी मेंटेनेंस ही लोग भूल चुके हैं ना, ना पानी है, ना कोई आता है, ना कोई जाता है। यल्तकितहु वो पड़ी हुई चीज समझ के उठा लेगा, वाम कौफ तौ, अभी हम हदीस में पढ़ेंगे गिरी पड़ी चीज के बारे में अहकामात, लाम कौफ तौ, वो गिरी पड़ी चीज समझ के उठा लेगा, हा उसको, हु उसको, बाजो सयारा कोई काफला, सीनियारो सैर काफला सफर करना चलना फिरना, इनकुन तुम फायरीन अगर हो तुम करने वाले, इन्हें अगर कुछ करना ही है ना तो कतल शतल कोई ना करो, कुएं में डाल दो, कोई आता जाता कुएं में से उसको उठा के ले जाएगा। कालू उन्होंने कहा या अबाना है हमारे वालिद, मालका क्या है वास्ते तेरे, ला तमन्ना नहीं तू अमन करता हम पर, नहीं तू अमन में, नहीं तू भरोसा करता, नहीं तू इत्मीनान करता हम पर, अला यूसुफ आओ पर यूसुफ अलैहिस्सलाम की, मतलब आप हमें ट्रस्ट क्यों नहीं करते यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में, वाइन्ना और बेशक हम लाहू वास्ते उसके, लना सिहून अलबत्ता क्या है, नून स्वाद हा, नसीहत क्या होती है, नसीहत मुस्तकबिल के लिए खैर खाही से दिया जाने वाला मशवरा, नून स्वाद हा ना से खैर खाही का मशवरा देने वाला, अलबत्ता खैर खाही करने वाले। उन्होंने कहा ए हमारे वालिद क्या है वास्ते तुम्हारे कि नहीं आप अमन भी करते या नहीं आप मुतमईन हमसे ऊपर यूसुफ अलैहिस्सलाम के, बेशक हम अलबत्ता उसके खैर खा हैं, अरसिल हो क्या कर, अरसिल तू भेज दे, रौसीन लाम हु उसको, किसको,
وہ کی ضمیر کس پر جا رہی ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام کو. اور یہ ریکویسٹ کس کو ہے؟ ارسل کی ریکویسٹ کون کر رہا ہے کس کو؟ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی کر رہے ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام کو ریکویسٹ ہو رہی ہے, اور ہو کی ضمیر حضرت یوسف علیہ السلام. ارسل ہو, تو بھیج دے اس کو. معانا, ساتھ ہمارے. غدن, کل صبح. یا رتاع, رتاعین, چرنا چگنا, گھاس پوس کھا کے چرنا چگنا, موٹا تازہ ہو جانا, طاقتور ہو جانا, خوش اور مسرور ہو جانا. جانور چرتے چگتے ہیں نا, اس کے لیے وہ کچھ چر چگ لے, کچھ کھا پی لے, کچھ منچ کر لے, تو گھر بیٹھا رہتا ہے, ذرا تھوڑی سی آؤٹنگ ہو جائے گی. یرتاع, وہ چر چگ لے. ولیلعب, اور وہ کھیل لے. لامعین با, وائنا, اور بے شک ہم لہو لحافظون, واسطے اس کے البتہ حفاظت کرنے والے. کیسے کیسے دعوے ہو رہے ہیں. لہو لناصحون, لہو لحافظون, نہ ناصحون تھے نہ حافظون تھے. قالا, فرمایا کس نے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام نے. انی, بے شک میں. لیحزنونی, البتہ وہ کیا کرتا ہے؟ حزنون, حزن کس کو کہتے ہیں؟ غم, خوف, دکھ, پریشانی. البتہ وہ غمگین کرتا ہے مجھ کو, بے شک میں, البتہ وہ غمگین کرتا ہے مجھ کو. ان تذهبوا, یہ کہ تم لے جاؤ. ذهبا, یہ کہ تم نکل جاؤ, یہ تم لے جاؤ. بھی ساتھ اس کے, یعنی مجھے کچھ یہ بات غمگین کرتی ہے کہ تم اس کو ساتھ لے جاؤ. وہ اخاف, اور میں ڈرتا ہوں, بے خوف کرتا ہوں. ایقلہ, یہ کہ وہ کھا لے گا اس کو. حمزہ کاف لام. الذئب, بھیڑیا, میں خوف کرتا ہوں, میں ڈرتا ہوں یہ کہ وہ کھا لے گا اس کو, بھیڑیا. وانتم عنہ غافلون, مطلب ویسے تو تم ناصحون بھی ہو, تم حافظون بھی ہو, لیکن کہیں تم غافلون ہو گئے تو میرے بیٹے کا تو ہو جائے گا نا کام. وانتم عنہ غافلون, یہ نہیں کہا کہ تم ناصحون نہیں ہو, تم حافظون نہیں ہو. کتنا خوبصورت سا طریقہ ہے. وانتم عنہ غافلون, اور ہو تم اس سے غفلت کرنے والے. قالوا, انہوں نے کہا. لائن اکلہ الذئب, البتہ اگر کھا لے گا اس کو بھیڑیا. لائن, البتہ اگر. اکلہ, کھا لے گا. ہو اس کو. الذئب, بھیڑیا. ونحن عصبۃ, اور ہم ایک جتھا ہیں. ونحن, اور ہم. عصبۃ, ایک جتھا ہیں. انا اذا لخاسرون, بے شک ہم تب, البتہ خسارہ اٹھانے والے, مطلب اتنے ہم طاقتور بھائیوں کے ہوتے ہوئے بھیڑیے نے کھا لیا تو پھر تف ہے ہم پہ, البتہ خسارہ اٹھانے والے ہیں. فلما ذهبوا, بس جب وہ سب نکلے, جب وہ سب چلے. بھی ساتھ اس کے, یہاں پہ ہی کی ضمیر پھر کسی تو جا رہی ہے, حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف. بس جب وہ سب نکلے, وہ چلے ساتھ اس کے. واجمعوا, اور وہ سب جمع ہو گئے, وہ سب اکٹھے ہو گئے. جمع کس پہ ہوئے؟ ایک رائے پر جمع ہوئے نا. اَن يَجْعَلُوهُ, یہ کہ وہ بنا دیں گے اس کو, یہ کہ وہ ڈال دیں گے, بنا دیں گے اس کو. فِي غَيَابَاتِ الْجُبِّ, بیچ بیچ کچے کنویں کے, پرانے کنویں کے. وَأَوْحَيْنَا, اور وہی کی ہم نے, مطلب انہوں نے تو ٹھان لی تھی, انہوں نے ارادہ کر لیا تھا, کنسنسس آف اوپینین ہو گیا تھا. اوحینا, اور وحی کی ہم نے. الیہی, طرف اس کے. لتنبینہم, ہاں بتائیں. لام تو اور نون مشدد کیا ہے؟ البتہ ضرور کے لیے آ رہا ہے, تاکید ہے. بیچ میں نوٹ ورڈ کیا ہے؟ تا تو تم کے لیے, نون با حمزہ خبر. البتہ ضرور تم خبر دو گے ان کو. دیکھیں کتنا لمبا سا ترجمہ ہے, اور ورڈ ایک ہے. لتنبینہم, بِأَنَّهُمْ, کیا؟ البتہ ضرور تم خبر دو گے ان کو. بِأَمْرِهِمْ هَذَا, ساتھ ان کے کام, معاملے اس کی. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ, اور نہیں وہ جانتے, اور وہ نہیں وہ جانتے.
وَجَاءُ اور وہ آ گئے پاس آباہم ان کے باپ کے پاس عشان عشاء کے وقت یا بکون کیا کرتے تھے وہ روتے تھے با کافیا قالو انہوں نے کہا یا آبانا اے ہمارے والد انا بے شک ہم ذہبنا ہم چلے گئے تھے بے شک ہم چلے گئے تھے ہم نکل گئے تھے نستا بکو ہم آگے نکل گئے تھے یا ہم ایک دوسرے سے دوڑ لگانے لگے تھے سب کر لے جانا ٹھیک ہے بے شک ہم آگے نکل گئے ہم چلے گئے آگے پڑ گئے ہم دوڑ لگانے لگے وترکنا یوسف عند متاعنا اور ہم نے چھوڑ دیا کہ جہاں ہم پارک میں گئے تھے کھیلنے کودنے کے لیے گئے تھے ہم وہاں سے آگے چلے گئے ذہبنا ہم وہاں سے آگے نکل گئے ہم چلے گئے نستا بکو ہم سب کر لے گئے یا دوسرا مطلب ہم ایک دوسرے سے دوڑ لگانے لگے وترکنا اور ہم نے چھوڑ دیا یوسف علیہ السلام کو عند متاعنا پاس ہمارے سامان کے مطلب یہ چھوٹا تھا یہ ہمارے سے ریس نہیں لگا سکتا ہم ذرا دوڑ لگانے کے لیے آگے نکل گئے اس کو اپنے سامان کے پاس چھوڑ گئے تھے فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ بس کھا لیا اس کو بھیڑیے نے وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ اور نہیں ہے تو ساتھ ایمان لانے والا اللہ اکبر کیسی ہے کہانی وَمَا أَنْتَ پہلے کہ کیا ابا جان آپ کو پرابلم کیا ہے آپ ہمیں مانتے نہیں ہیں پھر ساتھ ہی جھوٹی کہانی بنا کے اوپر والے کیسے ہو رہے ہیں تو نے ویسے ماننا کوئی نہیں ابا میری بات کو وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ اور نہیں ہے تو ساتھ ماننے والا اللہ نہ واسطے ہمارے وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ اور اگرچہ ہم ہیں سچ بولنے والے اچھا جھوٹے اپنی گواہی بھی لے آئے ہیں کیا لائے ہیں وَجَاءُ عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذَبٍ اور وہ لے آئے وَجَاءُ اور وہ لے آئے عَلَىٰ اوپر قَمِيصِهِ اوپر اس کی قمیص اس کا کرتا بِدَمٍ ساتھ خون کیسا صفت اور موصوف ہے نا موصوف خون ہے اور کیسے خون سچا خون ہے قذبن جھوٹا اس لیے دونوں کی ساری صفات بھی ایک جیسی ہیں دمن قذبن ساتھ جھوٹ ساتھ خون جھوٹا اور بازر بھی اصل میں زیر دے رہا ہے دونوں کو قالا اس نے کہا کس نے کہا باپ نے کہا نا بلکہ سوالت آسان کر دیا مونس نے کیا یہ کام کون سی چیز مونس ہے نفس اس نے کہا بلکہ آسان کر دیا لکم واسع تمہارے انفسکم تمہارے نفسوں نے امرن کام یعنی کام بہت بڑا تھا لیکن تمہاری جانوں نے تمہارے لیے آسان کر دی سولت آسان کر دیا واسطے تمہارے نفسوں نے امرن ایک کام ایک معاملہ فصبرن جمیلن بس کیا ہے صبر ہے جمال والا اچھا بیٹے کی گمشدگی پہ کتنا صبر ہے اللہم جہلنی صبورا و جہلنی شکورا واللہ اور اللہ المستعان مدد کرنے والا ہے مددگار ہے مستعان کون ہے جس سے مدد مانگی جا سکتی ہے مدد مانگا جاننے والا معاونت سین اور تا طلب کرنا اور میم والا مدد مانگا جاننے والا یعنی جس سے مدد مانگی جاتی ہے علامات و صفون اوپر جو تم تصنیف کرتے ہو تم بناتے ہو وجات ایسے ٹکڑے ٹکڑے آ رہے ہیں نا کہانی کے اور وہ آ گیا السیارتو ایک قافلہ سیر کرنے والا قافلہ فَأَرْسَلُوا پس انہوں نے بھیجا یعنی قافلے والوں نے بھیجا روٹ ورڈ کیا ہوگا رَاسِن لَام وَارِدَهُمْ ان کے وارد ہونے والے کو ان کے وارد ہونے والے کو کون کہاں وارد ہونے والا کوہوں پر پانی کے لیے وارد ہونے والا سکہ با محاورہ مطلب ہے سکہ
لیکن اصل مطلب کیا ہوگا وارد ہونے والا ان کے وارد ہونے والے کو اور کہاں وارد ہوتا تھا قافلے کا کنوؤں کے اوپر وارد ہوتا تھا ڈول ڈالتا تھا اور لوگوں کے لیے پانی نکال کے لاتا تھا تو با محاورہ مطلب بریکٹ میں لکھے ان کے سکے کو پانی لانے والے کو فعدلا پس اس نے ڈالا اس نے لٹکایا دال لام واؤ لٹکانا دلوہو ڈول اس کا ڈول ہی ہے نا جس کو لٹکایا جاتا ہے پس اس نے لٹکایا اس نے ڈالا ڈول اس کا کہاں ڈالا کوئی میں نا قالا اس نے کہا یا بشرا اے خوشخبری ہاں غلام لو میں تو پانی کے لیے ڈول ڈالنا تھا یہاں تو لڑکا نکل آئے حاضہ یہ غلام ایک لڑکا ہے ایک کیوں کہہ رہی ہوں میم کے اوپر تنوین ہے نا اس لیے یہ ایک لڑکا ہے یہ تو کوئی لڑکا ہے یہ تو ایک لڑکا ہے اب جب لڑکا ملا تو کیا کیا وہ اسرہ انہوں نے کیا کر لیا سین را را چھپا لیا اس کو اردو کے کون سے لفظ ہے اسرار عربی میں کیسے پتا چلتا ہے کون سی تلاوت چھپا کی جاتی ہے سری تلاوت ہے نا باجماعت نماز میں وہ اسرہ اور انہوں نے چھپا لیا اس کو بزعاتن ساتھ چھوٹی سی پونجی سمجھ کر تجارت کا مال سمجھ کے چھوٹا سا تان تجارت کا مال سمجھ کے ہاں ایک پونجی سمجھ کے واللہ علیم بما یعملون اور اللہ وہ جاننے والا تھا ساتھ جو وہ عمل کر رہے تھے وشروہ اور انہوں نے بیچ دیا اس کو شین رایا بیچنا خریدنا سودا کرنا ہے نا انہوں نے بیچ دیا ہو اس کو بسمنن بحسن ساتھ تھوڑی قیمت کے سمن قیمت وقسن تھوڑی قلیل دارہم درہم ان کے دراہم دراہم درہم کی جمع ہے درہم معدوداتن تھوڑے گنے چنے انہوں نے بیچ دیا اس کو تھوڑی قیمت میں چند دراہم معدوداتن گنے چنے عدد کیے جانے والے گنے جانے والے یعنی بس تھوڑے سے درہموں کے عوض بیچ دیا وَقَانُ فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ اور وہ تھے بیچس کے زیادہ امید نہ کرنے والے یعنی زیادہ اس میں کوئی ایکسپیکٹیشنز نہیں تھی ان کو ان سے زال حادہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز سے نفرت کرنا کسی چیز کو ناپسند کرنا کسی چیز سے دور ہونے کی خواہش ہونا تو مطلب ان کو اس سے بہت زیادہ کوئی رغبت نہیں تھی اور ان کو اس سے نا بہت زیادہ امید نہیں تھی کہ ہمیں بہت زیادہ مال ملے گا من الزاہدین بہت زیادہ رغبت نہ رکھنے والے بہت زیادہ امید نہ رکھنے والے وقال الذی اور کہا اس نے جس نے اشتراہ من المصر خریدا تھا اس کو مصر میں سے کہا اس شخص نے جس نے اشتراہ من المصر خریدا تھا اس کو مصر میں سے یہ کون ہے عزیز مصر ہے امراتی ہی واسطے اس کی بیوی کے عزیز مصر نے اب اپنی بیوی کو کہا اکرمی امر کس کو ہے واحد مونس کو ہے نا اکرمی تو عزت کر تو عزت کر تو اچھی طرح رکھ کاف را میم کرم انا اکرمکم سب سے زیادہ عزت والا تم میں سے ہے نا کاف را میم اللہ کریم ہے اکرمی تو عزت کر یا تو عزت کا ٹھکانا دے آبرو دے مسواہو ٹھکانا اس کو یعنی اس کو اچھا ٹھکانا دے اچھی پوزیشن دے اپنے گھر میں حسا ممکن ہے اینفعنا یہ کہ وہ نفع دے ہمیں وہ کون ہے یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں عزیز مصر نے اپنی بیوی کو کہا کہ اس کو ذرا اچھی طرح سے رکھنا عزت آبرو کے ساتھ رکھنا غلام ہے نا تو اس کو غلاموں کی طرح نہ رکھنا ممکن ہے یہ نفع دے ہمیں او یا نتخذہ ہم پکڑ لیں اس کو ہم بنا لیں اس کو والدا بیٹا اولاد نہیں تھی نا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی بانج ماں کے پاس پہنچایا تھا
حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور حضرت یوسف علیہ السلام کو بھی لا اولاد بیٹے کے باپ کے پاس پہنچا دیا تھا اور حضرت مریم علیہ السلام کے اوپر بھی لا اولاد والدین مقرر کر دیے تھے. ایسے ہی کرتا ہے اللہ. وَقَذَلِكَ اور اسی طرح مَكَّنَّا ٹھکانہ دیا ہم نے, جگہ دے دی ہم نے, ٹھکانہ دے دیا ہم نے, لِيُوسُفَ واسطے یوسف علیہ السلام کے فی الارض زمین میں. یہ ٹھکانہ کیوں دیا تھا اب؟ لِنُعَلِّمَهُ تاکہ ہم تعلیم دیں اس کو, سکھائیں اس کو, من تعویل الاحادیث باتوں کی گہرائی تک, جڑ تک, بنیاد تک, اول تک پہنچنا. باتوں کی اول, ٹھکانے, جڑ, بنیاد تک پہنچنا. واللہ غالب اور اللہ غالب ہے, علی اوپر امر ہی, اس کے کام کے, اس کے معاملے کے. ولیکن نہ اور لیکن اکثر الناس لا یعلمون, اکثر لوگ نہیں وہ جانتے. ولما اور جب بلغا وہ پہنچا, اشدہ شین دال دال, شدید عمر کون سی ہوتی ہے طاقت کی عمر؟ جوانی کی عمر. جوانی کو اس کی روٹ ورڈ کیا ہے؟ شین دال دال, شدید طاقت, قوت, صلاحیت, حافظے کی عمر جوانی کی عمر. اور جب وہ پہنچا جوانی کو اس کی, آتینا ہوں دیا ہم نے اس کو, حکمن حکمت, وعلما اور علم, وکذالک نجزی المحسنین اور اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں محسنوں کو, احسان کرنے والوں کو. وراودت ہو اور پھسلا لیا اس کو, بہکا لیا, پھسلا لیا, راو آو دال, پھسلایا, بہکایا. کس نے بہکایا؟ تا ساکن مونس نے اور ہو مذکر ہے. اللہ تی اس خاتون نے جو, خوا فی بیتی ہا بیچ گھر میں اس کے, ان نفسی ہی اس کی جان سے, کس کی جان سے؟ مذکر کی. وغلقت الابواب اور اس نے بند کر دیا دروازہ. وقالت کس نے کہا؟ مونس نے کہا, ہائی تلکا آ جانا ہے واسطے تیرے. قالا کہا, معاذ اللہ. قالا کس نے کہا؟ مذکر نے کہا, پناہ ہے اللہ کی, انہ ربی احسن مسوایا, بے شک میرے رب نے اچھا مجھے ٹھکانہ دیا, بہت اچھا, احسنا سب سے اچھا, بہت اچھا, مسوایا ٹھکانہ دیا مجھ کو. انہ لا یفلح الظالمون, بے شک وہ نہیں وہ فلاح پاتے ظالم. ولقد اور البتہ یقیناً, حمت ارادہ کیا, تا ساکن کی طرف دھیان رکھیے گا, بھی ساتھ اس کے, ضمیر کی طرف ہے ہی کی, حضرت یوسف علیہ السلام کی. وحمہ بہا اور وہ بھی ارادہ کرتا, حمت مونس نے ارادہ کیا, حمہ وہ مذکر ارادہ کرتا, بہا ساتھ اس کے. دیکھا آپ کو, گرامر کو پہچاننے سے کے بغیر قرآن کا ترجمہ نہیں ممکن ہے. وہ بھی ارادہ کرتا, بہا ساتھ اس کے, لولا اگر نہ, ارعا برحان ربی, یہ کہ وہ دیکھتا برحان دلیل اس کے رب کی. اور وہ ارادہ کرتا ساتھ اس کے, اگر نہ وہ دیکھ لیتا برحان اس کے رب کی, دلیل اس کے رب کی, قزالکہ اسی طرح, لینا صرف عنہ السوء والفحشا, اسی طرح ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں, ہم نے دور کر دیا اس سے برائی کو اور فحش کو, ہم نے پھیر دیا, دور کر دیا, پلٹا دیا اس کو, اس سے برائی کو اور فحش کو. انہو بے شک وہ, من عبادنا المخلصین, بندوں میں سے ہمارے مخلص, خالص, خلوص والے, چنے ہوئے. وستابقا, اب ایک ہے, دو ہے, تثنیہ ہے, الف ہے, دو ہو, وہ دونوں کیا ہوئے؟ وہ دونوں سبقت لے گئے, وہ آگے بڑھے, وہ دونوں آگے بڑھے. سین با قاف, البابا, کوئی دروازہ ہے,
نہیں اب خاص دروازہ ہے. وَقَدَّتْ تا ساکن ہے, کس نے کیا ہے؟ مونس نے, ہے نا. اور اس نے پھاڑ دیا قمیصہ, ہو کی ضمیر حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف, قمیص اس کا, کرتا اس کا, بندو ورن پیچھے سے, پیٹ سے. وَأَلْفَا يَا لَمْفَا يَا, ملنا پانا, ان دونوں نے پایا. سیدہا, سیدہا اس کے سید کو, کس کے سید کو؟ اس خاتون کے سید کو, یعنی اس کے شوہر کو. ان دونوں نے پایا اس خاتون کے شوہر کو. لدل بابی, قریب یا پاس دروازے کے, قریب یا پاس دروازے کے. قالت, فوراً کون بولا ہے؟ حضرت یوسف بولے. قالت, وہ مونس بولی, وہ خاتون بولی. ما جزاؤ, کیا بدلہ ہے, کیا بدلہ ہے, کیا جزا ہے؟ من اراد بی اہلکا سوئن, جو وہ ارادہ کرے ساتھ تیرے گھر والوں کے, سوئن برائی کا. کیا بدلہ ہے, کیا جزا ہے, جو وہ ارادہ کرے, رو واو دال, ساتھ تیرے گھر والوں کے, سوئن برائی کا. اللہ, مگر, یا اللہ کا دوسرا مطلب سوائے. ایسجنا, سین جیم نون. سجین کس کو کہتے ہیں؟ وما ادراک, تمہیں کیا پتا سجین کیا؟ قید خانہ ہے نا, ہے نا. سین جین نون, قید خانہ, یہ کہ وہ قید کیا جائے, قید کریں یا قید کیا جائے. یا کے اوپر پیش نظر آ رہی ہے, ہاں. مگر یا سوائے یہ کہ وہ قید کیا جائے, سجن میں ڈالا جائے, قید کیا جائے. او عذاب علیم, یا وہ دردناک, یا عذاب دردناک. قالا, مذکر کہہ رہا ہے, ہیا, ہیا کی ضمیر مونس کے لیے ہوتی ہے, مذکر کے لیے, مونس کے لیے. ہیا راودتنی, کون پھسلا رہا ہے؟ تا ساکن ہے. اس نے یا اس نے پھسلایا ہے مجھ کو, ات نفسی, میری جان سے, میرے نفس سے. وشاہدہ, اور گواہی دی. فعالا, گواہی کون دے رہا ہے؟ مذکر کے مؤنث, ایک مذکر. اور گواہی دی شاہدن, ایک گواہی دینے والے نے, کسی یا ایک گواہی دینے والے نے. من آخلی ہا, اس کے گھر والوں میں سے. کس کے؟ ہا کی ضمیر کس کی طرف ہے؟ اس خاتون کی طرف. اور گواہی دی ایک یا کسی گواہی دینے والے نے اس خاتون کے گھر والوں میں سے. اور گواہی کیا دی؟ انکانا, اگر وہ ہے. قمیصہ, قمیص یا کرتا اس کا, قدہ, پھٹا ہوا, ٹون, پھٹا ہوا. من قبلن, آگے سے. فسودا, قط, کون سچا ہے؟ وہ مونس, وہ عورت سچی ہے, پس وہ عورت سچی ہے. وہو من القاذبین, اور وہ جھوٹوں میں سے ہے. وان کانا, اور اگر وہ ہے. قمیصہ, قمیص اس کا, قدہ, پھٹا ہوا. من دورن, پیچھے سے. فقذبت, پس وہ جھوٹی ہے. وہو من الصادقین, اور وہ ہے سچوں میں سے. فلما, پس جب. را, اس نے دیکھا, یہ کس نے دیکھا ہے؟ دیکھ تو مذکر رہا ہے, لیکن کس نے دیکھا؟ اب اس خاتون کے شوہر نے دیکھا ہے. پس اب اس نے دیکھا. قمیصہ, کرتا اس کا, قمیص اس کا. قدہ من دوبرن, پھٹا تھا پیچھے سے, دوبر سے. قالا, اس نے کہا. انہو, بشک وہ. من قیدی کننا, چالوں میں سے تم عورتوں کی. کننا مونس کے لیے ضمیر آتی ہے. چالوں میں سے تم عورتوں کی. انا, بے شک. قیدا کننا, چالے تم عورتوں کی. عظیمن, بہت بڑی ہے. انا قیدا کننا عظیمن, بے شک چالے تم عورتوں کی بہت بڑی ہے. یوسف, یوسف علیہ السلام, عارض, کس چیز کا ہے؟ فعل امر ہے واحد مذکر کو, حاضر واحد مذکر کو. امر
order ya request. Tu eraz kar de, tu darguzar kar de, tu overlook kar de, anhaza is masle se, is se, is ka matlab kya hai? Ye jo sara issue, ye sara problem hua hai. Hazrat Yusuf alaihi salam ko aris ka kaha, aur udhar kya kaha? Wastaghfiri, kisko kaha hai? Choti ya, amar kisko hai? Aur tu bakhshish, kya kar? Talab kar. Root word dekhe, oin fa ra, ghafara, seen aur ta talab kar, bakhshish talab kar. Amar hai na, upar alif. Aur kisko amar hai? Choti ya. Aur ae muannas, ae aurat, tu bakhshish talab kar. Kis cheez ki? Li zambi ka? Nahi, zambi ki. Kafzir ki ki zameer? Muannas ke liye aati. Vaaste tere gunahon ke. Aur ae muannas tu bakhshish talab kar vaaste tere gunahon ke. Inna ki beshak tu muannas kunti tu hai من الخاطعین خطاکاروں میں سے. کتنی اچھی پریکٹس ہے مذکر کی مؤنث کی جمع کی تثنیہ کی واحد کی اور سمجھ آیا بالکل گرامر کے بغیر قرآن نہیں سمجھ آ سکتا. اللہ ہمیں فہم بھی دے اس کا تفکر اور تدبر بھی دے اور اللہ ہمیں قرآن کو گرامیٹیکلی سمجھنا ہماری لئے آسان کر دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة آمين ثم آمين.